حادی بر حق امام زمانہ دا مالک ظہور چل فرما اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرم سلوات بنوا گئی ہے جدید تخت چولہا ہلا دیتی
شرابی تخت تو علی دی بھیڑ ہے تو حسن دی بھیڑ ہے تو حسین دی بھیڑ ہے تیری ماں بطول بیڑی ابھی تو جان دا ہوندا مینوں کربلا قتل کرا چھوڑیا دروازے تک بلوایا اور لوگ سن حیران کر گئی زندان جتھے سے ایک تو اس سن یاد نہیں دیوایا کیڑا جرم ہے کیوں مرایا نے حسین نار آ کے وہی کہیں جائیے چلتے کوشش کرے نہ پیا میرے پیارے بھائی موجود ہیں میرے تو وڈے کروڑ آدر جی میرے سے بہتر کرنے والے حسین بن منا خان کی لفظ میں بھائی سریان خان شکری کے جلسے پہ بیمار کتنے بندے سنن معیار رکھتے ہیں کتنے بندے صرف جنہ جملہ میرا سننا ہے کتنے جڑے حیران رسن کتنے جڑے سوچیں رسن آج ہی بندہ ہیٹر دلے ہوئے ہو بندہ بند کمرے چ نہیں بیٹھ سکتا سلام ہونا چہرے رنگ بدل گئے موسم کی تبدیلی لگن
کرنی مار تے پیچھے پیچھے ہستے ماں کھڑی ہے دروازے تے فرمایا تھک پوسے بی بی پتر کو دیکھ کے ابھی تو دربار لگا ونجے مدینہ نہیں ہے شام ہے مدینہ نہیں شام ہے بیمار زیادہ پڑ گیا ایک آسو کے وقت ملتا ہے کافر دوست نے کس قدر شبیر نے جنت کو سستا کر دیا بیمار تخت سامنے آ کھڑے یہ لفظ ہی باوے ہو رہی ہے اللہ انہوں نے درجات بلند کرے وہ فرمانے اتھے آ کھڑے جت نت کر دیا کرسی منگوائی نے آدھا کرسی تے بھائے سید آدھا کرسی ایک دن ہے بانا لے دو ہے سید آدھا آج کرسی نہ دے کرسی ہوئے لے دنے ہوئے ہوئے لے کرسی ہوئے لے کناتا لگ دیا تیرے لوگ شراب بنگ کر دیں دے دے دا میری امام اندر بار آئی ہیں ہوئے لے میری بھیر کچھ دیا ہی سجاد میں تھپ پئی ہیں مقصد کی بات کر کیوں سنوائے گی جیڑا بندہ مجلے سے چیتے ہوں گی ہائے نہ نکلی میں دعوے نالا دکھا اس بندے میرا جملہ سمجھنا نہیں جو میں کیا ہے سہے میں کتاب لکھا ہے حداد نو بلائے حدید لوئنو آدھن حداد لوئنو کٹن والا میں جان جنا لوہار آئے نا ماتمی تشریف فرماؤ حد سجاد زیور اتار ہائے تیرے مسے سے جیڑا بندہ نید کیا ہے گھروں جو پرسا جی ہم میری بات ہی اسے بندے نہ آوے جیڑا سجاد کے سامنے حداد آیا دہی دے زیور اتار کلے بٹیاں لے ممبر دی قسم میں حداد روایت کردن میں پیرہ دیاں بیڑیاں کٹیاں سجاد چپرے آدم میں حتہ دے زنجیر لائن سجاد چپرے کیڑا بندہ جیڑی ہائے نہ نکل سیا دے جیڑا میں توک لہائے میں ڈٹھے سجاد دی گردن پہ زخم نہیں گردن دیا ہدیاں نظر آدیاں سجاد آد ہے سجاد پیو دا خون معاف کر سات سندو کرو روایتن ایک بزرگ زاکر پڑھ دے ہیں ایک سائے میں کتاب لکھی ہے سات سندو کا ان پہلے بزرگ آن روایت آدھا پیو دا خون معاف کر سیدہ دے کیا کھائی پیو دا خون سیدہ دے کس وجہ تو آدھا ایک قیمت رسیم تیرے پیو دا خون بھی سجاد ہیرے جمائے رات ہے میرے امام فرمائے کچھ ملکم ہیرے دیکھ کے میں وہاں پیو دا خون معاف کر اور صاحبِ اولاد بیٹھے ہو سجادہ دا کھر ہے اگر آنگر زمان دی دولت کٹھی کر کے آپ خون معاف کر خون دور دی گلے میری بھین دے ایک وین دا مر نہیں اللہ کی قسم ہے بندے اہمے اعتراض کر دیں بزرگ ذاکر لیڈ پڑھ دیں بھائی جن ہون کی نام چھاپ کے آئیے پیٹن پڑھ دا میں ٹھم رہے آئیے جیڑے بندے اعتراض کر دیں ختم ہی اکیش سے لوگ ہیں خان حافظ محمد علی مرحوم دا میں مضمون سنے آگے آئیے میں جیڑے کتاب چاہیے مجدہد لکھی اللہ کی قسم ہی میں لگ دا جو او پڑھ دے رہے ہیں تو لکھا والا لکھا ہے عطیہ دامنا پڑھ دیں عطیہ اوفی جابر دا بھیجنا مقدمی نہیں جو نگاہ اچھ بات نہ گزرے عطیہ پڑھ دیں نہیں نہیں وہ پڑھ عصدہ والے لوگ جاؤں مٹی دبائے کنوں نے سانات ہوئے سانات انتظار ختم
بیمار والے سنوں نے پیو دا خون معاف کر سید ادا ہے جدا پہلے وارث دی کچاری ہے چار وارث کر سے نانا دادا علی دادی بطور چاچا حسن نان دے سامنے رکھ کے اکھے اے پتر دے خون دی قیمت نے میرا نانا جواب کے دیندا ہے میری دادی جواب کے دیندی ہے میرا دادا جواب کے دیندا ہے میرا چاچا حسن جواب کے دیندا ہے آدھے سجاد میں تنیے قید نہ چھوڑے گا وطن قربان شریعہ دادے ماں آنکھ کے تمہیں ویسا بیمار پردائے ماں دے سامنے آئے بی بی جدن چھے دعا پیو پتران دے کسے دا محتاج نہ بنائے نال خاندان دے آباد رہوے بی بی ادی سجاد والے قدم کیوں جائنا ہے بی بی ادی اگید میرے نال دربارے کھڑتا لے آیا دے ماں یزید رو دسنا ہے ماں دے قیدہ چھڑے نا بی بی ادی ان ونیال تو تا I'm not
I'm not
حسین تشریف رکھیں تشریف رکھیں مومنین کرام تشریف رکھیں